दाँत भर जागे मुझको आला हजरत अस्मते वालिदैन शाने वालिदैन तसर्रुफाते वालिदैन शायर इस्लाम हनीफ अख्तर साहब कुला एहसास वाह वाह सुभान अल्लाह अरे हनीफ भाई वाह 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 सुभान अल्लाह सुभान रात भर जागे के मुझको درگزر میری خطاؤں کو کیا کرتی تھی درگزر میری خطاؤں کو کیا کرتی تھی درگزر دل سے بھلایا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت عصمت والدین شان والدین اختیارات والدین تصرفات والدین حضرت حنیف اختر صاحب کا احساس بریلوی شورا اہل سنہ درگزر میری درگزر میری خطاؤں کو کیا کرتی تھی پیارا لیکن نہ کبھی دل سے بھلایا مانے پیارا لیکن نہ کبھی دل قسم خدا کی ماں وہ ہیرہ ہے اگر یہ ہیرہ اگر ٹوٹ جائے تو شاید کسی کو نہیں ملتا ماں کے دل جیسا نہیں کوئی بھی بچوں کے لیے ماں کے دل جیسا نہیں کوئی بھی بچوں کے لیے خود رہی بھوکی مگر ہم کو کھلایا نعرے تکبیر نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت عصمت والدین حضرت حنیف اختر صاحب کا احساس بریلوی شورا اہل سنت مسلمانان اہل سنت غلامان غوث اعظم سبحان اللہ خود رہی بھوکی مگر ہم کو کھلایا کیا حقیقت پر مبنی ہے بھئی کیا بات اللہ اللہ اللہ
علی بھائی بہت اچھا جواب ماں کی دعائیں ہیں ان کا سایہ تا دیر دائم دائم دین اسلام کی تعلیم مجھے دلوائی دین اسلام کی تعلیم مجھے دل استاد سورا حکیم الفاقر شکی صاحب دعاوں لیتے ہیں یہ شعر سماعت کرنے کے جب میں شورا اہل سنت میں ایڈ ہوا تھا تو اس میں ایک مصرع چلا تھا اس وقت بروز حشر آقا کی محبت کام آئے گی تو اس میں ہم نے یوں کہا تھا پہلی پہلا کلام تھا اور اتنا معلوم بھی نہیں تھا تو اس میں یہ تھا نہ عزت کام آئے گی نہ شہرت کام آئے گی بروز حشر آقا کی محبت کام آئے گی بروز حشر آقا کی محبت کام آئے گی اور نبی کی نعت پڑھیے حضرت حسان کی سنت ہے نبی کی نعت پڑھیے حضرت حسان کی سنت ہے ملا انعام ہم کو یہ سعادت کام آئے گی نبی کی نعت پڑھیے حضرت حسان کی سنت ہے نبی کی نعت پڑھیے حضرت حسان کی سنت ہے ملا انعام ہم کو یہ سعادت کام آئے گی شعر سماعت کر لیں رات بھر جاگ کے مجھ کو رات بھر جاگ کے مجھ کو ہے سنایا عصمت والدین شان والدین حضرت حنیف اختر صاحب کا احساس بریلوی سبحان کیسے احسان چکاؤں گا حنیف اختر میں
اس میں جو ہے استاد الشورا تاجو شریف تو جو تاجو شورا حضرت نصیب آنسے صاحب بلانے اس کو بھی صلاح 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 اب دیکھیں کیسے حساب شکل میں جب دودھ پلایا نے دودھ کی شکل میں دودھ کی شکل میں جب خون پلایا جب خون پلایا یا مانے زیادہ سجاد